ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. اللہ کے اسماء حسنہ کے متعلق ہم مسلسل ریکارڈ کر رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے لنک ہیں، آپ ان کو غور سے سنیے، توجہ سے سنیے، یہ علم بہت ہی مفید علم ہے. عام طور پر علماء توحید کی تین قسم بیان کرتے ہیں، ایک کو کہتے ہیں توحید الوہیت، یعنی ہماری جتنی عبادتیں ہیں وہ صرف اللہ ہی کے لیے ہم کر سکتے ہیں، اگر اس عبادت کا کوئی بھی حصہ اٹھا کے دوسروں کو دیا، نبی ہوں، ولی ہوں، فرشتے ہوں، شرک ہو جائے گا، اس کو کہتے ہیں توحید الوہیت. نماز صرف اللہ کے لیے ہم پڑھ سکتے ہیں، سجدہ صرف اللہ کے لیے کر سکتے ہیں، اگر کسی نے کسی درگاہ کے لیے، کسی مزار کے لیے، کسی جو ہے پیر کے لیے اور کسی بزرگ کے لیے سجدہ کیا تو شرک ہو گیا، اس کو توحید الوہیت. نظر ماننا صرف اللہ کے لیے، اللہ تو نے اگر میرے بیمار کو شفا دی تو میں تیرے لیے روزہ رکھوں گا، نظر اللہ کے لیے مانے. لیکن اگر کوئی ایسا کہے اللہ تو میرے بیمار کو اچھا کر دے گا تو میں ماؤنٹ روڈ کی درگاہ میں چادر چڑھاؤں گا، شرک ہو گیا، آپ نے غیر اللہ کی نظر مانے. ڈر صرف اللہ کو ہونا چاہیے کہ اللہ ہم کو سزا دے گا اگر گناہ کریں گے، فلاں کریں گے، ایسا کریں گے، ڈر اس کا. لیکن کسی کے دل میں پیر کا، ولی کا ڈر ہو کہ صاحب میں ایسا کیا تو ہمارے ولی جو ہے جان گئے، مجھے سزا دیں گے، تو تم نے اللہ کا اٹھا کے ان کو دے دیا حق، نعوذ باللہ. اسی طرح جنت، یعنی ڈر بھی اور امید بھی اللہ سے ہونی چاہیے کہ اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما دے گا، مجھے جنت دے گا، یا نہ کر کے یوں سمجھیں کہ میرے پیر مجھے جنت دلا دیں گے، میرے پیر مجھے بہت اچھا کر دیں گے، ترقی دے دیں گے، میرے کاروبار کو بڑھا دیں گے، شرک ہو گیا. بہت ساری چیزیں شرک میں آ جاتی ہیں. ہاں، شرک کی دو قسمیں ہیں، شرک اصغر، شرک اکبر. اس کو لوگوں نے بہت اچھی طرح سمجھایا ہے، اس کو کہتے ہیں توحید الوہیت، اس کو اچھی طرح سمجھنا چاہیے. الیکشن کے موقع پر یہ توحید الوہیت سب ختم ہو جاتی ہے، لوگ کہتے ہیں ارے ان کو ووٹ نہیں دے تو ہم کو ستائیں گے، پریشان کریں گے اور فلاں کریں گے، اس لیے ان کو ووٹ دو. اوہو، اللہ ہے کیا وہ؟ امید اللہ سے رکھنی چاہیے. تم نے لیڈر سے، منسٹر سے، ممبر سے امید رکھی، کتنا بڑا شرک ہے. الیکشن کے موقع پر ایسی باتیں بہت سنتے ہیں. اسی طرح آپ چاہیں تو میری قسمت بن جائے گی، آپ بولے تو انہوں مان لیں گے، آپ ایک لیٹر دے دو تو مجھے سروس مل جائے گی، سب شرک ہے. جی ہے، شرک ہے. دینے والا اللہ ہے کہ سب وہ یہ دینے والے ہیں، اس کی تفصیل بہت آتی ہے. تو بہرحال اس کو کہتے ہیں توحید الوہیت، عبادت صرف اللہ کی، امید صرف اللہ سے، دینے والا صرف اللہ، یہ ساری چیزیں ہونی چاہیے. دوسری تقسیم کرتے ہیں توحید ربوبیت، یعنی زمین کو پیدا کرنے والا، پالنے والا، زمین کی حفاظت کرنے والا، ہر کام ہر کام ہر کام جو بھی ہم زمین دیکھتے ہیں وہ سب اللہ ہی کی طرف سے ہوتا ہے. ہوا آتی اللہ کے حکم سے، ہوا چلتی اللہ کے حکم سے، پتے گرتے ہیں اللہ کے حکم سے، بارش پڑتی اللہ کے حکم سے، بارش رکتی اللہ کے حکم سے، مصیبت میں اللہ کام دیتا ہے، روزی اللہ دیتا ہے، یہ ساری چیزیں ربوبیت میں آتی ہیں. چونٹی کو روزی دینے والا بھی اللہ ہی ہے، آسمان اور زمین، سورج اور چاند، سب کو کنٹرول کرنے والا اللہ ہی ہے. رب کا مطلب یہ کہ سب پوری طرح گارڈین ہو، ہر چھوٹی بڑی بات کی ذمہ داری اسی کی. چونٹی پیدا کیا تو اس کو روزی دینا بھی اسی کا ہے، ہاتھی پیدا کیا تو اسی کا کام ہے، پوری دنیا کو سنبھالنا، پوری دنیا کے اندر جتنی ضرورتیں ان کو پوری کرنا، یہ اللہ ہی کے. تیسری صفت کہتے ہیں توحید الاسماء والصفات،
اللہ کے ناموں کو جاننا، اللہ کی صفتوں کو جاننا، یہ بہت بڑا علم ہے. جیسے توحید الوہیت ہے، توحید ربوبیت ہے، ویسا ہی توحید الاسماء و صفات بھی ہے. یعنی اللہ کی بہت ساری صفات ہیں جو قرآن حدیث کے اندر بیان کی گئی ہیں، ان کو ماننا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ کے 99 نام ہیں، ایک کم 100، جو ان کو یاد کر کے سمجھ کے استعمال کرے گا وہ جنت میں جائے گا. اتنی باتیں اللہ کے اسماء کے تعلق سے قرآن مجید میں اور حدیث میں بیان کی گئی ہیں، اس کے علاوہ بھی بہت ساری حدیثیں ہیں. تو اللہ نے قرآن مجید کے اندر آپ نے دیکھا کتنی آیتیں آخر میں ختم ہوتی ہیں کس سے؟ غفور الرحیم، عزیز الحکیم، علیم الحکیم، ایسے بہت ساری آیتیں قرآن مجید کی آخر میں ایک یا دو نام اللہ کا ضرور آتا ہے. دونوں دو دو, دو دو نام بہت ہیں قرآن کے اندر، جیسے غفور الرحیم ہے، حکیم العلیم ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ بہت اہم ہے یہ علم. اپنے نام اللہ نے اس لیے ذکر کیے کہ اللہ کی یہ ساری صفات جانو کہ اللہ کیسا ہے. اس کو اگر سمجھ گئے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دل بھر جائے گا اور اللہ کے خوف سے بھی دل بھر جائے گا. آدمی ہمیشہ بین الخوف پر رچا رہے گا، اللہ کی امیدوں رحمتوں کا امیدوار رہے گا اور اللہ کی سزاؤں سے ڈر کر زندگی گزارے گا. اور یہ سب سے کامل زندگی یہ ہوتی ہے کہ اللہ کا ڈر بھی ہمارے دلوں میں ہے اور اللہ کی رحمت اور مغفرت کی امید اور جنت کی خواہش بھی ہمارے دلوں کے اندر ہونا چاہیے. الایمان بین الخوف والرجاء ایسے کہتے ہیں. کامل ایمان وہ ہے کہ جس کے اندر امید بھی پوری اللہ کی مغفرت کی اور اللہ کے انتقام اور بدلہ لینے سزا دینے کا ڈر بھی پورا ہو، یا ایسا ایمان ایمان کامل کہلاتا ہے. ایک جو مومن ہے دنیا میں پریشانیوں میں ہے اور صاحب اللہ نے خود کہہ دیا، اللہ کے رسول نے فرمایا دنیا سجن المومن، دنیا جو ہے مومن کا قید خانہ ہے. قید خانے میں کس کو آرام ملتا ہے؟ تکلیف ہے، پریشانی ہے، فلاں ہے. اور دوسرا شیطان ہے سب سے بڑا دشمن. ان الشیطان لکم عدو فاتخذوا عدوا، یقیناً شیطان تمہارا سب سے بڑا دشمن ہے، اس کو دشمن ہی سمجھو. اس شیطان نے تو چیلنج یہ کیا کہ میں تیرے سارے بندوں کو گمراہ کروں گا سوائے چند کے. ولا تجد اکثرهم شاکرین، چند بندے تیرے شکر ادا کریں گے، باقی سب کو میں گمراہ کروں گا. ولیضلنہم، میں گمراہ کروں گا. ولأمنینہم، دنیا کی خواہش دلاؤں گا ایسے کہ تجھے بھول ہی جائیں گے. اللہ اکبر. جانوروں کے کان کاٹیں گے میری بات سن کے اور پوجا کریں گے، بت کریں گے، فلاں کریں گے، بت پرستی کریں گے، سب کا. تو اتنی پریشانیوں میں لوگ گھرے ہوئے، کہاں جائیں بھائی، کس سے بولیں؟ اللہ کو آپ جانیں گے، اللہ میری مدد کرتا ہے، اللہ مجھے شیطان سے بچاتا ہے، اللہ دشمنوں کو سزا دیتا ہے، اس زندگی کے بعد مجھے کچھ اللہ تعالیٰ کے انعامات حاصل ہونے والے ہیں. کتنے سکون کی زندگی ہو جائے گی آپ کی، کتنے سکون کی زندگی ہو جائے گی آپ کی. اللہ اکبر. ابراہیم علیہ السلام سے کہا گیا نا کہ آپ کو کیا مدد کی ضرورت ہے؟ کہا مجھے اللہ کی مدد کی ضرورت ہے، کسی کی مدد کی ضرورت نہیں. اس لیے کہ اللہ مدد کرنے والا ہے، اللہ اپنے اولیاء کی اور اپنے انبیاء کی مدد کرنے والا ہے. ویسے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنا لوگ ستاتے مارتے تھے بھائی، کھینچتے تھے، احد احد، اللہ کی مدد پر ان کو پورا یقین تھا، اللہ مجھے بچائے گا، اللہ ان ظالموں کو ذلیل کرے گا. اس یقین کی وجہ سے ان کے ایمان میں اتنی پختگی مضبوطی تھی کہ سارے ظلم و ستم کو سہ کر بھی اللہ کی طرف ان کی توجہ ہوتی تھی، اس لیے ان کے ایمان کو کوئی بھی بگاڑ نہیں سکا، ان کے ایمان کے اندر کبھی خلل نہیں آ سکا. ہمارے ایمان میں جتنا خلل ہے اس کو ذرا سوچئے، تھوڑا سا کہیں سن لیں بھائی فساد ہو گیا، لباس بدل لیتے اور صاحب فلاں فیشن کر لیتے، داڑھی ہے تو وہ بھی منڈا لیں گے، فلاں کریں گے، اللہ پر بھروسہ نہیں نا کہ اللہ ہم کو بچائے گا. موت کا وقت اللہ نے رکھا، جب آئے گی موت، اتنا یقین ہو تو یہ سب کریں گے کیا؟ نہیں جی، ایمان کی حالت میں مریں گے اس کے ساتھ، اور بھی اپنے آپ کو پکا مسلمان بنا کے ثابت کریں گے. لیکن ہم لوگوں کا حال یہ دیکھیے، بیپار شروع کرتے ہیں،
نفع دینے والا نقصان دینے والا اللہ ہے, ایمان ہمارا ہونا چاہیے. لیکن نام دکان کا ایسا رکھتے ہیں کہ صاحب وہ معلوم نہ ہو کہ صاحب مسلمان کی دکان ہے, ہندو کی دکان ہے, کس کی دکان ہے. اسی طرح دکان میں کام کرنے والے بھی انہوں خود بھی کیسے ہو جائیں گے, اپنے آپ کو نیوٹرل بنا کے رکھیں گے, نہ ہندو ہیں نہ مسلمان ہیں نہ کرسچن ہیں نہ یہودی ہیں, کچھ بھی نہیں. یہ سب کیا ہے؟ اللہ کو نہ جاننے کا نتیجہ ہے, اللہ کی صفات کو نہ جاننے کا نتیجہ ہے, اللہ کو نہ پہچاننے کا نتیجہ ہے کہ ایمان کی حالت میں انسان نئی زندگی گزارتا ہے. اس لیے اللہ کے اس صفات پر ایمان جس کا ہو جائے گا اس کا ایمان ایسے نہیں ہوگا. آپ کو اللہ کے احسانات معلوم ہوں گے تو آپ اللہ کا شکر ادا کریں گے. آپ کو اللہ کے احسانات ہی نہیں معلوم ہیں. اللہ نے اپنے احسانات کا ذکر اپنے صفات کے ذریعے کیا کہ اللہ نے تمہارے ساتھ ایسا کیا, فلاں کیا, خالق ہے, مالک ہے, رازق ہے اور تم کو شفا دینے والا ہے, فلاں کتنی چیزیں. جی جانتے ہی نہیں نا آپ, یہ سمجھتے ہیں ڈاکٹر مجھے دوا دیتا ہے تو شفا ہو جاتی ہے, کمپنی مجھے کام دیتی ہے تو میرے بزنس میرا تنخواہ مل جاتی ہے تو میری روزی چل جاتی ہے, اور صاحب کمانے کے لیے کمپنی کھول لیتا ہوں تو کمپنی مجھے ملینئر بلینئر بنا دیتی ہے. آپ کو دیکھیے اللہ کے جتنے احسانات ہیں وہ جانے نہیں تو سمجھے کہ لوگ ایسے دیتے ہیں, لوگ ہم کو کرتے ہیں. اس لیے انسان کی تعریف کریں گے آپ, صاحب فلاں کی تعریف کریں گے, یہ کریں گے, اللہ کی تعریف نہیں نہ کریں گے. دینے والا اللہ ہے, معطی ہے, رازق ہے, یہ سب جانیں گے تو جب اللہ کی قدر کریں گے آپ, اللہ پر بھروسہ کریں گے, ہر چیز آپ اللہ سے مانگیں گے. اسی لیے حدیث کے اندر آتا ہے ہر چھوٹی چیز بھی اللہ ہی سے مانگنا چاہیے, یہاں تک کہ آپ کے چپل کی پٹی ٹوٹ گئی وہ بھی اللہ سے مانگو, اللہ دلائے گا. گھر میں نمک نہیں ہے جو کہ معمولی چیز ہے, نمک نہیں ہے تو بھی اللہ ہی سے مانگو, اللہ تعالیٰ دے گا. جس بندے کو اللہ کی صفات کا علم ہو, اللہ کی صفات کو جانتا ہو, اس سے بڑا کون ہو سکتا ہے, اس سے افضل, اس سے بہتر کون ہو سکتا ہے؟ تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے ناموں کو ان کے صفات کے ساتھ جاننا بہت بڑا علم ہے, بہت بڑی عبادت ہے, بلکہ سارے علم کا یہ مرکز ہے, سارے علم کا یہ اصل ہے اللہ کے اسماء کو جاننا, ان کے صفات کو جاننا. مسلمانوں کے اندر جو کمزوری ہے اس کی وجہ آپ تلاش کریں گے تو معلوم یہی ہوگا کہ ہم نے اللہ کو جیسا سمجھنا ویسے سمجھا نہیں. قرآن خود کہتا ہے وما قدر اللہ حق قدرہ, اللہ کو جیسے سمجھنا چاہیے, اللہ کی جیسے قدر کرنی چاہیے, ویسے انہوں نے قدر نہیں کی. جس کو اللہ کا علم حاصل ہو جائے, اللہ کے نام اور صفات کا علم حاصل ہو جائے, اس کی زندگی کا کیا کہنا. یہ صحابہ کو حاصل تھا, انبیاء اکرام کو تو ہے, صحابہ اکرام کو حاصل تھا. اس لیے ہم صحابہ اکرام کی زندگی میں ایک عجیب و غریب انقلاب دیکھتے ہیں, اتنا ایمان مضبوط ان کا, اللہ اکبر. بڑے بڑے پہاڑ جتنے ہوں گے مضبوط, اس سے بھی بڑا ایمان ان کے دلوں میں راسخ تھا, پیوستہ تھا. لہذا ہم کو بھی اللہ کے علم کا, اللہ کے ناموں کا علم ہونا چاہیے, اس کی صفات کا علم ہونا چاہیے, تاکہ ہماری زندگی کے اندر ایک انقلاب آئے. تو یہ اسماء حسنہ کے متعلق اور بھی چند باتیں ہیں جن کو کہنے کے بعد ہم ایک ایک نام کی تشریح کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.